आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, हम में से अक्सर ख़वातीन व हज़रात ने एक लफ्ज़ सुना होगा, रिजालुल गैब। रूहानी दुनिया से शगफ़ रखने वाले साहिबान इस नाम और इस मखलूक से वाक़फ़ियत रखते हैं। ये मखलूक क्या है, दुनिया में इसकी तादाद क्या है, ये किसके मातहत है, इसके ज़िम्मे क्या काम है और इनका मस्कन या ठिकाना कहाँ है। इन सब सवालों का हम आपको अपनी इस आज की वीडियो में जवाब देंगे। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाजरीन मोहतरम, रिवायात में बयान किया गया है कि रिजालुल गैब किसी खास कबीले या कौमियत से नहीं हैं और ना ही किसी खास शहर या मुल्क से ताल्लुक़ रखते हैं। ये हर मुल्क और हर शहर में मौजूद हो सकते हैं। ये वो ख़ास मोमिनीन हैं जो इंसानी पैकर में हम लोगों के दरमियान ही अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये शादियां करते हैं, इनके बीवी बच्चे हैं और माशरे में ये उसी तरह घुल मिल कर रह रहे हैं जिस तरह आम लोग रहते हैं। इनको जब तक एक मखसूस बारगाह से हुक्म नहीं मिलता तब तक ये किसी माफ़ौकुल फितरत अमल का इजहार नहीं करते। आसान लफ्ज़ों में यूं कह लीजिए कि असाइनमेंट मिलने पर ही ये उस पर अमल करते हैं, वरना खुद से कुछ नहीं करते और आम इंसानों की तरह जिंदगी गुजारते रहते हैं। नाजरीन, कुछ रिवायात के मुताबिक ये रिजालुल गैब आसमानी फरिश्तों का एक गिरोह है जिन पर दो अंबिया हजरत खिज़र और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मुकर्रर किया गया है। कुछ रिवायात की बिना पर इनकी तादाद 400 से कुछ ज्यादा बयान की गई है। ये वो तमाम नुफूस हैं जो लोगों की नज़रों से ओझल हैं और उनमें ज़िंदगी भी गुजार रहे हैं, लेकिन हम आम अफराद को बिल्कुल अदराक नहीं होता कि ये रिजालुल गैब में से कोई हस्ती हैं। फिर इनमें ओहदे के लिहाज से दर्जा बंदियाँ हैं। उनमें कुछ औताद हैं, कुछ अब्दाल हैं, कुछ नुजबा और कुछ सुलहा हैं। लुग़वी एतबार से नुकबा नकीब की जमा है जिसके मानी सालार, पेशवा, रईस और गिरोह के सरपरस्त के हैं। खतीब बगदादी ने अपनी किताब में नकल किया है कि नुकबा 100 होते हैं और नुजबा 70, अब्दाल 40 और औताद 7 हैं और ज़मीन में कुतुब 3 हैं और कुतुबुल अक्ताब या गौस सिर्फ एक है। गौस ही इन सब का सरदार और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खलीफा और जानशीन होता है। नाजरीन, बयान की गई इस तादाद और ये तमाम गायब हस्तियों के लिए एक उमूमी इस्तिलाह रिजालुल गैब इस्तेमाल की जाती है। किताब तारीख़ गैबत कुबरा के मुसन्निफ मोहम्मद सदर ने सफ़ा 195 पर किताब गैबत तूसी से नकल किया है कि ये 3 कुतुब कभी अपने मालिक यानी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के हुक्म से तंग दिली महसूस नहीं करते और ना ही कभी मालिक से किनारा कश होते हैं। इनका मकाम तैयब और खूबी इनकी सरिश्त में है। नाजरीन, आसान इस्तिलाह में अगर बयान किया जाए तो ये रिजालुल गैब असहाब मेहदी अलैहिस्सलाम हैं, लेकिन इनके अफ़आल व आमाल हम आम इंसानों से मख्फी हैं। गो के अक्सर औकात ये हम में ही रह रहे होते हैं। अब हम आपकी खिदमत में इन रिजालुल गैब के तबकात पेश करेंगे। नंबर 1 पर औताद हैं। ये ऐसे लोग हैं जो पलक झपकने के लिए भी अपने अल्लाह की याद से गाफिल नहीं हैं। वो दुनियावी माल की तलाश में नहीं रहते सिवाय इसके कि जो रिस्क में उनका हिस्सा है। औताद के लिए इस्मत शर्त नहीं है, अलबत्ता आम इंसानों के तमाम आमाल उनकी नज़र में हैं। ये बराह रास्त इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के मातहत हैं। नंबर 2 पर अब्दाल हैं। अब्दाल का दर्जा औताद से नीचे है और औताद के बाद के मरहले का है। ये हजरात किसी वक्त गफलत का शिकार हो सकते हैं, लेकिन अगर ऐसा हो तो उन्हें फौरन याद दहानी करवा के और किसी आजमाइश में मुब्तला करके उस गफलत को नज़रअंदाज कर दिया जाता है। अलबत्ता वो कभी जानबूझकर गफलत नहीं करते। नाजरीन, नंबर 3 पर नुजबा हैं, जिन्हें आम इस्तिलाह में रिजालुल गैब कहा जाता है। इनका दर्जा अब्दाल के बाद का है। ये इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से इन्हीं 2 हस्तियों यानी अब्दाल और औताद के ज़रिए से ही राब्ते में रहते हैं और मुत्तसिल हैं। अलबत्ता शाफ़ई सरोस्तानी ने अपनी किताब मारिफ व मुआरिफ में इनकी तादाद 7 बताई है और कहा है कि ज़मीन के 7 इकलीम पर ये सरदार मुकर्रर किए गए हैं और ये सबकी नज़रों से पोशीदा हैं। नाजरीन, नंबर 4 पर सुलहा हैं।
یہ ایسے متقی لوگ ہیں جو عدل کے معیار پر پورے اترتے ہیں، لیکن ان سے بھی بعض اوقات غلطی سرزد ہونے کا امکان موجود رہتا ہے، اور اگر کبھی ایسا ہو جائے تو یہ خود سے ہی نادم ہوتے ہیں اور فوراً معافی کی درخواست کرتے ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جب شیاطین کا ایک گروہ متقیوں کے دلوں میں فتنہ اور وہم ڈالتا ہے تو یہ لوگ فوراً اللہ کو یاد کرتے ہیں اور باخبر اور دیکھنے والے بن جاتے ہیں۔ ناظرین، نمبر 5 پر نقبا ہیں۔ نقبا نقیب کی جمع ہے، جس کا مطلب ہے رہنما اور گروہ کا سربراہ۔ عام طور پر ان کی تعداد 300 تک بیان ہوئی ہے۔ یہ مقدس درجے پر فائز ہیں اور دنیا میں جہاں کہیں جادوگر اور برے عملیات کرنے والے مومنین کو تنگ یا پریشان کرتے ہیں تو یہ ان جادوگروں اور عاملوں کا محاسبہ کرتے ہیں اور شیطانی قوتوں کو گرفتار کرنے اور سزا دینے پر مامور ہیں۔ ناظرین معظم، جیسا کہ بیان کیا گیا ہے کہ قطب کے بعد کا جو درجہ ہے وہ اوتاد کا ہے۔ اگر کوئی اوتاد اپنی مدت پوری کر کے موت سے ہمکنار ہو جاتا ہے تو ابدال میں سے ہی کسی ہستی کا درجہ بلند کر کے اسے اوتاد بنا دیا جاتا ہے۔ ابدال کے بارے میں بیان کیا گیا ہے کہ ان کے دل حضرت ابراہیم کے دل کی مانند ہیں۔ عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان 3 ابدالوں کے دل حضرت ابراہیم کے دل کی مانند ہیں۔ علماء بیان کرتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ان کے دلوں کو حضرت ابراہیم کے دل سے تشبیہ دینے سے مراد غالباً یہی ہے کہ یہ ثابت قدمی، مقاومت اور صبر و استقلال میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم پر ہیں اور ان کے پایہ ثبات کو لغزش نہیں ہوتی۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک روایت نقل کی ہے جو اس تصویر کو مزید واضح کر دیتی ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں 40 آدمی ایسے ہیں جن کے دل حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل کی طرح ہیں، اور اللہ انہیں اہل زمین سے دور رکھے گا۔ انہیں ابدال کہا جاتا ہے۔ پوچھا گیا کہ انہیں کیسے پہچانا جا سکتا ہے تو فرمایا کہ ان کی نماز، روزہ، صدقات، فیاضی اور ان کی نصیحت کے ساتھ۔ ناظرین، ویکیپیڈیا فری انسائیکلوپیڈیا کے مطابق لفظ قطب کے معنی چکی کی کلی یعنی لوہے کی وہ میخ جس کے گرد اور جس کے سہارے سے چکی کا اوپر والا پارٹ گھومتا ہے کہ ہیں۔ صوفیاء کہتے ہیں کہ دنیا کے درمیان ایک آدمی ہر زمانے میں ایسا ہوتا ہے کہ اس پر خدا کی ایک خاص نگاہ ہوتی ہے، گویا وہ خدا کی نگاہ کا مرکز ہوتا ہے اور سارے جہان کا انتظام وہی آدمی چلاتا ہے۔ وہ سب موجودات پر اور عالم سفلی و علوی کے تمام مخلوقات پر حاکم اعلیٰ ہوتا ہے اور سب اولیاء اللہ اس کے نیچے ہوتے ہیں۔ اسی کا نام قطب عالم ہے اور اسی کو قطب الاقطاب کہا جاتا ہے۔ کتاب مجمع السلوک میں لکھا گیا ہے کہ اسی کا نام غوث ہے۔ ناظرین، یاد رہے کہ بیشتر شیعہ دعاؤں میں امام زمانہ علیہ السلام کو الغوث کہہ کر پکارا گیا ہے۔ یہ وہی غوث ہیں جن کے ماتحت یہ 3 قطب یعنی حضرت ادریس، حضرت خضر اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی ذمہ داریاں انجام دے رہے ہیں، اور جب جناب مہدی علیہ السلام اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کا ظہور ہوگا تو یہ تینوں ہستیاں اپنے ظاہری وجود سمیت اس دنیا میں تشریف لائیں گی۔ کہا گیا ہے کہ 40 ابدالوں میں سے 22 ملک شام میں مقرر کیے گئے ہیں اور 18 ملک عراق میں ہیں۔ انہی کی برکت سے بادل آتے ہیں اور بارش برستی ہے، اور انہی کے صدقے زمین والوں کی بلائیں ٹال دی جاتی ہیں، اور انہی کے ذریعے خدا مسلمانوں کو فتح عطا کرے گا۔ ناظرین، اس سارے مضمون کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ تمام ہستیاں یعنی صلحاء، نجبا اور اوتاد، ابدال، قطب وغیرہ جس ہستی کے ماتحت کار کائنات چلا رہے ہیں، اس ہستی کا اسم گرامی حضرت مہدی اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ہے۔ جب امام علیہ السلام کا ظہور ہوگا اور دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے شیطانی قوتوں کو پچھاڑا جائے گا تو یہ سب رجال الغیب امام کے جھنڈے تلے جمع ہوں گے اور امام کی معاونت و نصرت فرمائیں گے۔ ناظرین، مختلف روایات میں ان کی تعداد کا مختلف ہونا اس لیے ہے کہ کچھ تو راویان کے حافظے میں کمی بیشی کی وجہ سے تعداد کا اختلاف ہوا ہے۔ دوئم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چونکہ ان رجال الغیب کے افعال و اعمال
عام لوگوں سے مخفی ہیں، اس لیے ان کی حتمی تعداد سے بھی آگاہ نہیں فرمایا گیا۔ بہرحال روایات کے مجموعے سے جو عمومی تعداد مقرر کی جا سکتی ہے وہ 400 کے قریب یا 400 سے کچھ زیادہ ہے۔ ناظرین، آخر پر ہم آپ کو یہ یاد دلا دیں کہ رجال الغیب کی اصطلاح ہر اس ہستی اور ہر اس نفس پر منطبق ہوتی ہے کہ جو دنیا سے مخفی ہے اور امام زمانہ علیہ السلام کے ماتحت اپنی اپنی ذمہ داریاں انجام دے رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ امام مہدی علیہ السلام کا ظہور جلد از جلد فرمائے اور مومنین کو ان کا ناصر بنائے۔ ناظرین، ہماری درخواست ہے کہ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ بھی ایکٹیویٹ کر لیں تاکہ آپ ہماری کسی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔